बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो हमारे दिल की धड़कन हमारे सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहल व अयाल पर। दोस्तों, मैं हूं अली हिजाज़ी। सामने है बैनुल अक़वामी सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद। आज है 1 अक्टूबर 2024। तकरीबन 6 किस्म की मिर्ची आ रही है, 6 किस्म के करेले। अब इनमें देसी करेले कौन से हैं या मिर्ची देसी और हाइब्रिड सब्ज़ियाँ कौन कौन सी है और क्या रेट चल रहा है, आज कल से कितनी सस्ती है, ऐसी मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यकीनन कि हमारे चैनल से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए और इस वीडियो को लाज़िमन शेयर करें ताकि हज़ारों लोगों को हमारी आवाज़ पहुंच सके और वो महंगी ख़रीदारी ना कर सके। बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाह करते हैं एक कलरफुल मिर्च से। माशाल्लाह इनके रेट चल रहे हैं 100 रुपये किलो। ये आ रहा है मोमंद एजेंसी से। 60-70 रुपए किलो है बेहतरीन लौकी फतेह जंग वाली और 4 सी भी आ रहा है। ये है माड़ू और काफ़ी महंगा है, 160 रुपए किलो। बिल्कुल इसी तरह माड़ू ठंडा भी महंगा है, इनकी रेट भी 160-70 रुपए किलो दस्तयाब है। ये देसी मिर्च है 120 रुपए किलो, पहचान लीजिए। ये एक नस्ल का करेला है, ऐसे गोल मटोल सा आता है, 800 रुपए 160 रुपए किलो दस्तयाब है। ये मुकम्मल देसी करेला है। फलियाँ बेहतरीन जायके वाली ये फलियाँ माशाल्लाह आप देख लीजिए, इनके रेट चल रहे हैं तकरीबन 120-130 रुपए किलो। ये है शिमला और इस वक्त स्वाद से शिमला आ रहा है। बेहतरीन शिमले का रेट आज चल रहा है तकरीबन 900 और 1000 रुपये, 180-200 रुपए किलो। मटर भी स्वाद से आ रहा है, सस्ते होने का नाम ही नहीं ले रहा। 1800 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है। कहीं फुल भरा हुआ मटर 1800 से ऊपर भी दस्तयाब है, ऐसे 5 किलो का रेट है। ये हाइब्रिड करेला है, बड़े गुडों वाला, निहायत तरोताज़ा और ये भी महंगा है, तकरीबन 180-190 रुपये किलो। लाल मूली माशाल्लाह 150 रुपये की 12, पुदीना 100 रुपये की 12। सलाद पत्ते हैं, इनके रेट भी ये माशाल्लाह बड़ी गिडी है, 150 रुपये की 12। हमारे रॉयल सिटी पाकिस्तान फैसलाबाद के तोहफे फ्रेश कचालू 60 रुपये किलो है माशाल्लाह। छलिया और हजरों वाली 300 रुपये 60 रुपये किलो माशाल्लाह। भाई गोभी देखिए, देखकर मुंह में पानी आई, बिल्कुल सफ़ेद मलाई है ये माशाल्लाह। सिर्फ 100 रुपये किलो, 500 रुपये दड़ी, स्वाद के तोहफे। थाई अदरक बैंकॉक वाली और आज ये भी काफ़ी महंगा है। थाई अदरक के रेट चढ़कर 800 रुपये किलो हो गए हैं। चैना अदरक महंगा है और तकरीबन 4500 रुपये, 900 रुपये किलो दस्तयाब है। इंशाल्लाह अगर अल्लाह को मंजूर हुआ अगले महीने आपको हम पाकिस्तान के ऑर्गेनिक अदरक दिखाएंगे चकशेदात के फार्म से। ये जो आप बेहतरीन लहसुन देख रहे हैं ये है चैना का ओरिजिनल लहसुन, काफ़ी बारी और रसीला लहसुन है। ये बाहर से आ रहा है, इंपोर्ट पर अखराजात इतने ज़्यादा है, इनके रेट भी बड़े हैं, 550 रुपये किलो माशाल्लाह। ये है हमारे मुमलिकत पाकिस्तान के क्वेटा के तोहफे। ये जो लाल गाजर है ना, रस भरे हुए माशाल्लाह, तो महंगे हैं। जब तक पंजाब की बाबरकत ज़मीन के शुरू नहीं होंगे तब तक आप महंगा ही खाएंगे और इसका रेट आज के दिन 180 रुपये किलो दस्तयाब है। भाई ये है गोल बैंगन माशाल्लाह, गिफ्ट ऑफ फैसलाबाद, रॉयल सिटी के तोहफे है ये और इसके रेट चल रहे हैं 60-70-80 रुपये किलो। ये है सब्जियों की मछलियाँ, लंबे बैंगन और 60 रुपये किलो दस्तयाब है, 300 रुपये दड़ी, 4 अर्चन के शहर के तोहफे। ये जो करेली की नस्ल है ये 700 रुपये 140 रुपये किलो है। दरगई के मिर्च भी पहुंच गए हैं, काफ़ी लंबे लंबे और इतनी तेज़ खुशबू वाला है कि नाक जला रहे हैं भाई माशाल्लाह। 100 रुपये किलो दस्तयाब है। हाँ बिल्कुल फ्रेश टेंडा पड़ा है और टेंडा इस वक्त माड़ू टेंडा और देसी दस्तयाब है। 900 रुपये 180 रुपये किलो। हमारे 4 का लौकी भी पहुंच गया है माशाल्लाह, 350-400 रुपये का पूरा शापर आपको मिलेगा। भाई भिंडी आज मार्केट से गायब है। कमालिया के ये तोहफे 600 रुपये दड़ी, 120 रुपये किलो तक पहुंच गई है, आज महंगी है। भाई दोस्तों ये एक और नस्ल की जो करेला है तकरीबन 850-900 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है, 180-200 रुपये किलो। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, क्या हाल है? माशाल्लाह ये कौन सा करेला है यार? ये पेवर देसी है। पेवर देसी, क्या रेट है इसका? 900 रुपये दड़ी। भाई 900-180 रुपये किलो। भाई यहाँ कद्दू इतना प्यारा पड़ा है, 350 रुपये का 8 किलो का शापर, 700 रुपये 140 रुपये किलो। हमारे स्वाद के शलजम दस्तयाब है भाई माशाल्लाह, ताज़ा बिल्कुल फ्रेश। अस्सलाम वालेकुम छोटू, क्या हाल है? माशाल्लाह ये ईरान का है जी दोस्तों, ये ईरान का लीमू है, ठीक है, पाकिस्तानी नहीं है। इस तरह के लेबल लगे हुआ लीमू है और इनके रेट चल रहे हैं आज के दिन तकरीबन 3500 से लेकर 4000 रुपये तक, लगभग तकरीबन 700-800 रुपये किलो। ये है दूसरा टिंडा,
یہ بالکل دیسی ہے, 1000 روپے دڑی ہے بھائی, یہ مہنگا ہے. اور مکمل آرگینک دیسی ٹنڈا پنجاب کے سوغات ہے. یہ آملہ دکھاتے ہیں. یہ جو آملہ ہے اس سے آپ اچار اور مربہ دونوں بنا سکتے ہیں. اس وقت بہترین حالت میں ہے. 400 روپے کلو, تھوڑا سا چھوٹا چھوٹا 300 روپے کلو دستیاب ہے. شکرقندی کون نہیں جانتا بھائی, اب بھی پنجاب کی شکرقندی منڈیوں میں دستیاب ہے. اتنا بہترین ماشاءاللہ, تقریباً 250 روپے کلو. سنگاڑا بھی دستیاب ہے, آپ آ کر خریداری کر سکتے ہیں. 300 روپے کلو. مورنگا یعنی کہ سوہانجنا, آپ نے کرونا کے دنوں میں اس بلا کا بہت زیادہ نام سنا ہوگا. ہر حکیم ہر ڈاکٹر مشورہ دیتے کاوا پیو, سوہانجنا کے کاوا پیو, پاؤڈر سلاد میں ڈالو, ایسی کھا لو. یہ وہ ہے جس کو اچاری مولی بھی کہتے ہیں. مولی میں جو اچار ہوتا ہے نا, وہ ہماری عام مولی نہیں ہوتی, وہ رسیلی ہوتی ہے. یہ کافی سخت جان ہے اور ان کے ریٹ کافی مہنگے چلتے ہیں کیونکہ ابھی کم ہے. تقریباً 300 روپے کلو دستیاب ہے یہ مورنگا. بھائی لاہوری لکڑ گاجر تقریباً 10-15 دن سے مہنگے ہیں اور 1200 روپے. پروڈکشن کم ہے نا, تو تقریباً 250 روپے کلو. ویسے تو منڈی میں آپ کو 700-800 کلو بھی دستیاب ملے گا, لیکن اچھے کا ریٹ تقریباً 250 روپے کلو ہے. یہ ایک اور مرچ ہے بالکل کالا, 120 روپے کلو دستیاب ہے. بھائی یہ بھی ارچن 4 سدہ کے تحفے ہیں. ان کا ریٹ ہے 700 روپے. یہ ایک اور نسل ہے. یہ تو آپ جانتے ہوں گے کانٹے دار دیسی کریلا, نہایت زہریلا ماشاءاللہ. ریٹ کیا ہے؟ صرف اور صرف 900 روپے, 180 روپے کلو. یہ پورا شاپر کتنے کا ہے؟ 1100 روپے کا پورا شاپر ماشاءاللہ. اور اس کا شاپر 500 روپے ماشاءاللہ. وزن کتنا تقریباً؟ 7-8 کلو. ٹماٹر کی بات کریں تو یہ سارے ٹماٹر اس وقت یہ جو پڑے ہیں نا, یہ اتنے ڈھیر ماشاءاللہ, منڈی بھری ہوئی ہے. تو یہ سب ہے کابل جان کے تحفے. پاکستانی بھی آ رہے ہیں 25% تقریباً بڑھتے جا رہے ہیں, اور 10-15 دن بعد سارے پاکستانی ہوں گے. ان کے ریٹ آج کے دن چل رہے ہیں تقریباً 150 روپے کلو, کہیں کہیں 160 روپے کلو بھی دستیاب ہے. کل سے سستے ہیں بھائی. یہ پرانا آلو ہے پنجاب کے 3 شہروں کا, اکاڑا, دیپال پور اور ساتھ قصور کے تحفے. سٹور کیا جاتا ہے اس کو کیمیکل لگا کر تاکہ 2-4 مہینے یہ خراب نہ ہو. اس کے بعد مارکیٹ میں آ جاتا ہے. اس کا نام ایکسپریس بھی ہے, کوئی پپسی آلو بولتے ہیں, کوئی پک آلو بولتے ہیں. بہرحال 2-4 نام ہے اس کے. ریٹ کیا ہے؟ 450 سے لے کر 500 روپے تک, تقریباً 100 روپے کلو. جی یہ جو پیاز آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے کابل جان کے پیاز. پاکستانی پیاز آج کل کم ہو گئی. یہ انار جیسے پیاز ہے ماشاءاللہ. 850 روپے, 160-70 روپے کلو دستیاب ہے. بارڈر کی بندش کی وجہ سے ٹماٹر اور پیاز کے ریٹ چھڑے ہوئے ہیں. جیسے انشاءاللہ ہمارے یہ غلام خان اور تورہم کے بارڈر کھل جائیں گے نا, آپ کو پیاز بھی پھر تھوڑا سستا ملے گا. ابھی مہنگا ہے. 30-40 روپے کی گڑی آپ کو دھنیا ملے گی. یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ. یہ ہے مملکت پاکستان کے تحفے, اور یہ آ رہا ہے آج کل کوئٹہ سے, جوب سے. ان کے ریٹ چل رہے ہیں 500 روپے کلو ماشاءاللہ. بھائی مولی کافی مہنگی ہے, منڈی میں ہے نہیں. یہ بالکل فریش مولی ہے, 250-300 روپے تک آپ کو گڈی ملے گی, اور ہو سکتا ہے اس سے مہنگی بھی ہو. اتنی اچھی مولی, اور تقریباً ہوئی ہے 10-12 مولیاں ایک گڈی میں. اسی طرح ساگ کے ریٹ بھی اس وقت 30-40 روپے چل رہے ہیں. پالک ساگ موجود ہے, یہ ڈبل پالک اس کو بولتے ہیں, پتہ نہیں کون سا پالک, انگریزی پالک بھی ہے. ساتھ دستیاب ہے. یہ سرسوں کے پتے بھی ماشاءاللہ 30-40 روپے گڑی درمیان میں ہے. جتنی بڑی اور صاف ہوں گی 5-10 روپے ریٹ ایسے اوپر لگے ہوں گے. کیا آپ جانتے ہیں یہ کیا ہے؟ ابھی آپ سوچ رہے ہوں گے یہ پیاز ہے, تو نہیں بھائی, یہ پاکستان کا ٹاپ برانڈ ہے. اس کا نام ہے G1 لہسن. کچھ لوگوں کو کروڑوں کما کر دے گیا اور کچھ لوگوں کو سڑکوں پر لا گیا. ان کے ریٹ آج کے دن بھی 200 روپے کلو دستیاب ہے. اچھا لہسن ہے. اگر آپ اس کو پکائیں اور یہ جیسے ہی جاگ چوڑے تو اس کو آپ مزید 50 سیکنڈ پکائیں گے نا, تو آپ کو مزہ آ جائے گا کہ کیسا زبردست لہسن ہے. لوگ اس سے ڈر رہے ہیں کہ یہ جاگ کر رہا ہے. جاگ کا یہی علاج ہے, آپ ٹرائی کر لیں. توریا مہنگی ہے اور آج 600 روپے دڑی, 120 روپے کلو ہے. چقندر بھی مہنگا بھائی, 1200-1300 روپے تک 5 کلو دستیاب ہے. ہاں یار بہت خوبصورت لہسن پڑا ہے ہمارے پاکستانی. یہ دیکھ لیں بھائی ماشاءاللہ, اور صرف 500 روپے کلو. یہ ہے سیالکوٹ کی کھٹی لیمن. اس کا چھلکا ہوتا ہے پتلا, اور یہ رس سے بھرا ہوا لیمن جو ہے اس کا ریٹ آج کے دن چل رہا ہے 300 روپے کلو. علامہ اقبال رحمہ اللہ علیہ کے شہر کا بہترین لیمو. یہ ایک اور نسل کی مرچ ہے, یہ دیکھ لیں آپ. یہ بھی نہایت کڑوے ہے اور 600 روپے کلو دستیاب ہے بھائی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. ایک اور نسل کا کریلا اور 900 روپے, 180 روپے کلو ہے بھائی. یہ کوئی اور نسل ہے ماشاءاللہ دیسی. عربی جیسا کہ ہم بول رہے آلو جتنا ہو جائے گا, تو یہ آلو جتنا ہی ہے. شاید 2-3 سال بعد مزید تجربات کر کے یہ بلا بن جائے. اور ان کے ریٹ چل رہے ہیں آج کے دن 800 روپے, 160 روپے کلو ماشاءاللہ. نہایت موٹا عربی ہے بھائی. پرانا آلو تو جگہ دستیاب ہے, نیا آلو بھی منڈی میں آتا ہے. یہ ہے ہمارے گلگت بلتستان کے تحفے. نہایت بہترین آلو
450-500 روپے تک 5 کلو دستیاب ہے۔ تو محترم دوستو، یہ کچھ معلومات آج بین الاقوامی سبزی منڈی اسلام آباد کی تھی۔ ایسی معلومات کے لیے ضرور فالو اور سبسکرائب